बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और मुझे आप सब कहते हैं सुहा अफजल। मेरे साथ स्क्रीन शेयर करते हैं इस्लामाबाद से हरमीत सिंह, तो उनको प्रोग्राम में पहले शामिल कर लेते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सुहा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और माशाल्लाह आप बहुत प्यारी लग रही हैं आज। और जाहिर बात है कि जुमे का दिन करीब आता है तो चेहरा खिल उठा है। लेकिन हरमीत, आप बात करें आज के दिन की, तो मैं पहले भी इस बारे में बात करी थी, कल भी हमने गालिबन न्यूज़ हो, प्रोग्राम हो, या फिर अगर आप कोई भी सोशल मीडिया साइट देखें तो आपको पता है कि आज से जो है वो लॉन्ग वीकेंड शुरू हो गया है सबका। जो स्मार्ट लॉकडाउन है उसका इम्प्लीमेंट किया गया है आज शहर भर में, और इसके लिए स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ बंद है, और कंपैरेटिवली रेस्टोरेंट्स को भी सैटरडे संडे जो है मुकम्मल तौर पर बंद रखने की इंस्ट्रक्शंस जो है वो दी गई है कंसर्न डिपार्टमेंट्स की जानिब से। लेकिन सूरत हाल ये है कि आज अगर हम बात करें हमारी, तो आपको पता है हम और आप जो है हमेशा स्क्रीन पे आके कोशिश करते हैं कि आपके साथ इंटरेक्शन में कोई छुट्टी ना हो, और वो छुट्टी हमें नहीं मिलती। लेकिन अगर आज के दिन की मुनासबत से बात करें तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ हम इस चीज़ से करेंगे कि आज चूँकि 9 नवंबर की भी आम तातील का ऐलान किया गया है, और 9 नवंबर जो है वो आज है इकबाल डे। आज के इकबाल डे की अगर हम बात करें तो किस चीज़ को रिकॉल करने की हमें अशद ज़रूरत है। लेट्स टॉक अबाउट ऑल दोज एरियाज़ जिस पर बात करना शायद हमने काफ़ी हद तक छोड़ दिया है। अगर सिर्फ नौजवान नस्ल की बात करें, या शायर पाकिस्तान की बात करें, शायर मशरक़ की बात करें, मुफ़क्किर पाकिस्तान की बात करें, तो एक ऐसी शायरी जिसने ख्वाब देखा पाकिस्तान का, और उस शायरी के ज़रिए उस वक्त के नौजवानों को बेदार किया। और कहा जाता है कि उस वक्त जो सुनने और देखने वाले थे बड़ी तादाद में, अगर शौरा की बात करें, फ़िलासफ़र्स की बात करें, तो ज़्यादातर शायरी इसी पर की जाती थी कि किस तरह से कौम को, नौजवानों को बेदार करना है। लेकिन अगर लामा मोहम्मद इकबाल की शायरी की बात करें तो हरमीन, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज भी जब हम उनकी शायरी पढ़ते हैं तो हमारी ज़िंदगी का ऐसा कौन सा पहलू है जो कि उनकी शायरी में कवर नहीं होता। अगर हम खुददारी की बात करें, बेदारी की बात करें, इस्लाम की बात करें, मुआशरे की बात करें, पैसे की बात करें, या वो तमाम मसाइल जिससे आज एक नौजवान दो चार है, उन तमाम चीज़ों को बड़ी खूबसूरती से उन्होंने एड्रेस किया है। और एक बार फिर से सुहा, आपकी बात दुरुस्त है कि अगर हम देखें वो वक्त ऐसा था कि जहां ज़रूरत थी मुसलमानों के हवाले से, ख़ासकर अगर बात की जाए तो वो कोई ऐसा शख्स या ऐसी शख्सियत उस वक्त मौजूद नहीं थी कि कम से कम उनको बेदार कर पाए। और फिर हमने देखा कि जो जदोजहद थी ये मिलकर थी। और अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब के जितने भी अशार है उसमें आप कहीं ना कहीं यही देखेंगे कि जो सोया हुआ मुसलमान है उसको कैसे जगाना है, कैसे दूसरे कौमें आगे जा रही हैं। और अल्लामा इकबाल साहब जब दुनिया मुख्तलिफ ममालिक गए, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, तहजीबें बड़ी करीब से देखी, और कहीं ना कहीं जिस पर हमने कल भी गुफ्तगू की थी कि हमने देखा है कि शायर जैसे जैसे मुख्तलिफ अदवार से गुजरता है, मुख्तलिफ मराहल से गुजरता है, तो उसकी शायरी में मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से बदलाव आता है। और यही वजह थी कि पहली वाली शायरी, बाद वाली शायरी, उसके बाद आखिर वाली शायरी में अगर आप अल्लामा इकबाल साहब को स्टडी करते हैं, मुतालिया करते हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं एक चीज़ जो बुजुर्गों से बेजारी हमें नज़र आती है, नौजवानों से उम्मीद नज़र आती है। और उम्मीद इसलिए थी कि जिस मुल्क की, आने वाले मुल्क की और आने वाली नस्लों के लिए जो बुनियादी रखी जा रही हैं, वो मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो, और उसको तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए नौजवान को बेदार करना लाजिम है, क्योंकि आने वाला दौर नौजवान का है। उनकी शायरी का आंसर भी यही है, कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट करता है। कहीं ना कहीं एजुकेशन से उस वक्त अगर हम देखें तो सबसे पसमानदा अगर कोई थे तो वो मुसलमान थे। सर सैयद अहमद खान साहब की जो जदोजहद थी, स्ट्रगल थी, उन्होंने जिस तरीके से मुसलमानों को इकट्ठा किया कि अब बहुत हो गया, कि जिस तरीके से आप लोगों की अंग्रेज़ी से, जदीद उलूम से आपकी नफ़रत पैदा की है, उसी तरह अल्लामा इकबाल साहब ने भी ये मशाल उठाई और यही बात की, यही पैगाम दिया कि जदीद उलूम से आरास्ता होंगे आप तो आगे बढ़ेंगे, नहीं तो फिर कहीं ना कहीं अंधेरों की राह पर आप गामजन हो जाएंगे, और मंजिल भी अंधेरों से बात की गई ना कि ना उम्मीद ना हो ए रहबरे फरजाना, कम कोश तो है लेकिन बेज़ौक नहीं रही। मतलब अपनी नौजवान नस्ल से अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने हमेशा इस तरह की मोहब्बत की है कि उनको इनकरेज किया है कि आप कोशिश कम कर सकते हैं, लेकिन बेज़ौक हमारी नौजवान नस्ल, हमारे नौजवान नहीं है। ज़रा सी कोशिश से अपनी तकदीर बदली जा सकती है। उनका जो फाउंडिंग विजन था, जो शायरी के ज़रिए नौजवानों में उन्होंने इंडल्ज करने की कोशिश की, वही एक वाहिद चीज़ है जो कि एज अ मुआशरा भी अगर हम देखें या एज अ इंडिविजुअल भी देखें तो दोनों तौर पर हमारे लिए मशले राह है। और आज के दिन
की मुनासबत से इलामा मोहम्मद इकबाल जो है उनकी यौम पैदाइश पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया जाता है। गार्ड्स की तब्दीली की लाहौर में ये तकरीब हुई और जिसपे जो नेवी का दस्ता है उसने ये फ़राइज़ संभाले। और अगर हम बादशाही मस्जिद की बात करें अक़ब में मौजूद और सामने शाही किला, और वहाँ पर यकीनन आज अगर छुट्टी की हम बात करें तो लोगों की बड़ी तादाद जो है वो हमेशा यहाँ का रुख करती है, स्कूल के ट्रिप्स जाते हैं। और मेरे ख़्याल से इस चीज़ की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है कि बच्चों को, बड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा तरग़ीब दिलाई जाए इस चीज़ की कि हमारे मुफ़क्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक़ जो हैं उनका क्या ख़्वाब था इस पाकिस्तान को बनाने का। वो ख़्वाब उन्होंने देखा, वो शर्मिंदा ताबीर होता तो उसको ना देख सके, लेकिन यकीनी तौर पर आज के अगर हम नौजवानों की बात करें तो एक बार फिर से एक छोटी सी वेकअप कॉल है जिसकी हमें अशद ज़रूरत है और जिसको आगे लेके जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो हम आज के प्रोग्राम के आगाज़ में ही तमाम देखने वालों को इकबाल डे की मुनासबत से ज़रूर कहते हैं कि उनके विजन का एक आधा ऐसा पहलू अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपनाने की कोशिश करें, उससे आपके और इस मुल्क के पाकिस्तान के मसाइल भी एज ए इंडिविजुअल अगर आप पार्टिसिपेट करें तो शायद हल हो जाए। आप जिस भी फॉर्म में हैं, जिस कैटेगरी में, अगर हरमीत के पास ये स्क्रीन है, मेरे पास ये स्क्रीन है, तो इसका मतलब कि हमारा एक खुसूसी किरदार है जो कि अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप किसी भी कैनवस में, अगर आप घर में और अगर अपनी फैमिली को आप सपोर्ट कर रहे हैं, किसी भी तौर पे अगर आपको लगता है एज ए इंडिविजुअल आप पार्टिसिपेट करके इस माशरे की बेहतरी के लिए काम नहीं कर सकते तो कतई तौर पर ये एक गलत सोच है। सोहा, एक चीज़ जो मैं ऐड करना चाहूँगा फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अगर हम देखें बहुत सारे लोग मोटिवेशनल, जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं उनको सुनने की कोशिश करते हैं, सुनते भी हैं भी सुनते हैं। मैं समझता हूँ कि एक एक शेर को अगर आप अल्लामा इकबाल साहब का निकालें और उसका मुताला करके आपको उसका तर्जुमा, बहुत आसान है, बहुत से अशार ऐसे हैं, तो कहीं ना कहीं आप मोटिवेट होके आप जिस मंजिल की तरफ चलना चाहते हैं आप उस मंजिल की ओर चल पड़ते हैं। तो मेरे ख्याल में कुछ ही चीज़ों को अगर आप अपना लें और अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो कामयाबी आपसे दूर नहीं है। बिल्कुल ठीक। तो कामयाबी का जीना जो है ये यकीनी तौर पर आपकी किस्मत, आपकी तकदीर बन सकती है, बशर्ते कि आप खुददार हों और मेहनत और मुस्तकिल मिजाजे के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते चले जाएं। और आपने बिल्कुल ठीक कहा, कोशिश करें कि एक एक शेर जो है वो आपकी ज़िंदगी के एक एक मसले को एड्रेस करेगा और कोशिश करें कि उसका खुलासा करें और कोशिश करें कि उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाएं और अपनी ज़िंदगी आसान बनाएं, अपने से प्यारे और अपने से मुंसलिक जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी भी आसान बनाएं। हम प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। इकबाल डे की खुसूसी जो एक छोटा सा हमने सेगमेंट किया है इसको हम डिटेल से भी ज़रूर करेंगे और कुछ ऐसे एनालिस्ट और पैनलिस्ट हमारे साथ होंगे, उनके साथ मिलकर इकबाल डे को आज मनाएंगे। लेकिन अभी प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं और हमने बात करनी है, आपको पता है प्रोग्राम के हिसाब से आगाज़ में हम आपको देते हैं डोज, यानी आज की अगर हम डोज की बात करें तो डेली देते हैं, इसलिए हम इसे कहते हैं डेली डोज ऑफ गुड मॉर्निंग पब्लिक। सो लेट्स टॉक अबाउट डेली डोज ऑफ पब्लिक। आज तो छुट्टी है तो मेरे ख्याल से आजकल जो बच्चे हैं वो भी घर में मौजूद होंगे और उनके तमाम रिकॉर्ड्स और ऐसे अनोखे काम और अनोखी वीडियोस जो कि वो सोशल मीडिया पे स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करते रहते हैं, वही हम भी ढूंढ के लेके आते हैं। तो पहली खबर आपको देते हैं, पहला डोज आपको देते हैं जो कि काफ़ी डेंजरस है, लेकिन जनाब 8 हो और फिर फाइन 8 हो तो मेरे ख्याल से ये कोई डेंजरस नहीं होता कोई भी रिकॉर्ड बनाना। खैर, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की वेबसाइट से एक वीडियो रिलीज़ की गई है और वो वीडियो ये है, और रिकॉर्ड क्या है मैं आपको बताती हूँ। पेट पे तरबूज रख के 1 मिनट में सबसे ज़्यादा तेज़ी से तरबूज काटने का ये आलमी रिकॉर्ड है जो इन्होंने बना लिया। और हरमीत आप देखें कि एज क्या है उनकी, और अगर देखें मतलब जिससे वो काट रहे हैं ना वो छुरी है, मेरे ख्याल से वो तो तलवार ही है, और तलवार से तरबूज काटने का जो रिकॉर्ड है वो 2018 में भी इन्होंने ही बनाया था और अब ब्रेक भी इन्होंने की है। कमाल है, कमाल है। लेकिन आपने ठीक बात की कि कहीं ना कहीं उम्र को अगर आप देखें, एक तरफ तो चश्मा लगा हुआ है, ऊपर से तलवार इतनी तीखी कि जैसे तरबूज को रखते हैं तो भाई उसके 2 टुकड़े हो जाते हैं। और वैसे आपने देखा है कि ज़्यादा जो हम तलवारों की बात जब भी आती है तो गतका हमारे सिखों में बड़ा ज़्यादा होता है और बहुत सारे लोग प्रैक्टिस भी इसकी करते हैं और बड़ी ख़तरनाक किस्म की प्रैक्टिस मैंने बहुत सारे लोगों, नौजवानों को देखा है, बहुत सारे सोशल मीडिया पे भी उनकी वीडियो वायरल है। लेकिन इनको भी अगर आप देखें, हल्की फुल्की तलवार इधर उधर हो गई तो भैया पूरा का पूरा जिस्म 2 टुकड़ों में बढ़ जाएगा। लेकिन बहरहाल महारत के साथ वो जैसे काट रहा है, इसके लिए भी भरपूर प्रैक्टिस की ज़रूरत है। और फिर कहीं ना कहीं वही बात जो हमेशा हम करते हैं कि भैया उम्र जो है, जिस उम्र में भी आप दाखिल हों, लेकिन वही बात कि दिल होना चाहिए जवान, उम्र विच की रखी है भाई।
ایج از جسٹ اے نمبر، یہ ہم ہمیشہ آپ سے کہتے ہیں، اور ہم خیر اس کو بہت ڈیٹیل میں بھی ڈسکس کریں گے. مجھے لگتا ہے کہ اس پہ باقاعدہ ایک ٹاپک رکھنا چاہیے اور اس کو ہم ڈسکس کریں کہ ہم کیوں پاکستان میں لوگوں کی عمریں کم کہہ دیتے ہیں، کم کر دیتے ہیں یہ کہہ کے کہ آپ کی ایج زیادہ ہو گئی ہے، یا اب آپ اس عمر میں ایسے کام کریں گے، آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ عمر دیکھیں اور کام دیکھیں. اور آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر پر چلتے ہیں کوئکلی. ہم نے اگلی خبر آپ کو دیسی ہے بیسیکلی پیرس سے وہ خبر ہے. اگر ہم بات کریں فرانسیسی بادشاہ کی، تو اس وقت کے فرانسیسی بادشاہ جو ہیں ان کی نپولین ہیٹ جو ہے اب اس کو باقاعدہ طور پر نیلام کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں جو ان کے زیر استعمال رہیں وہ وہاں کے بہت سارے میوزیم میں موجود ہیں، لیکن اس وقت ان کا کہنا یہ کہ اس وقت کے جو ڈیزائنرز تھے اس سے 120 سے زائد جو ہیٹس ہیں وہ انہوں نے بنائی تھی، اور اس میں سے بہت ساری ایسی ہیں جو کہ مختلف میوزیم میں پڑی ہوئی ہیں، لیکن 20 ایک اب بھی جو ہے وہ سیو کر کے رکھی ہیں اور اب باقاعدہ طور پر اس کو نیلام کر دیا گیا ہے. اور نیلام کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے اس وقت جو انہوں نے قیمت تخمینہ لگایا ہے وہ تقریباً 6 سے 8 لاکھ یورو ہے. میں اس لیے سامنے دیکھ رہی تھی کہ ڈیجٹ جو ہے وہ غلط نہ ہو جائے. اگر ہم یوروز کی بات کریں اور پھر ہم 6 سے 8 لاکھ یوروز کی بات کریں تو یقینی طور پر وہاں پر جو عام لوگ ہیں یا عام لے مین ہیں، یقینی طور پر حمید ان کی یہ کوشش ہوتی ہے، یا بعض لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اس طرح کے نوادرات کو اپنے گھر پہ رکھنا، تو میرے خیال سے یہ قیمت بھی ان کے لیے کچھ نہیں ہے. تو نیلامی کے لیے باقاعدہ طور پر کہیں نہ کہیں تاریخی چیزیں جتنی بھی ہوتی ہیں، بڑے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ ان ساری چیزوں کو گھر میں کہیں نہ کہیں اپنے پاس سنبھال کے رکھتے ہیں. اور نیپولین کی ایک بہت بڑی تاریخ ہے پیرس کی اگر بات کی جائے، اور کہیں نہ کہیں مختلف تاریخ اگر ہم جنگ و جدل کی بات کریں یا مختلف فاتحوں کی بات کریں تو کہیں نہ کہیں ان کا ایک بڑا نام ہے. لیکن ایسے میں اس قسم کی چیزیں جب سامنے آتی ہیں تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پہنچ بھی جاتے ہیں اور نیلامی میں حصہ بھی ڈال لیتے ہیں. تو نیپولین بوناپارٹ کی اگر ہم بات کریں تو اوبویسلی اور سب کی کوشش یہ ہے کہ جس طرح سے نیلامی ہو فوری طور پر اس آکشن میں پارٹیسپیٹ کیا جائے اور یہ ہیٹ جو ہے وہ اپنے گھر لے جائی جائے. تو یہ قیمت ان کے لیے ادا کرنا کوئی ایسا بہت بڑی ہیوج اماؤنٹ نہیں ہے. سو وی آر ڈن ود آور ڈیلی ڈوز فار ٹوڈے. ایک ہم بریک لینی ہے، واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. آپ نے کہیں نہیں جانا. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو ملک کی سیاسی صورتحال میں انتخابات کی تاریخ کے اعلان کے بعد سیاسی اتحاد مختلف جماعتوں کا جاری ہے. پاکستان میں چھوٹی اور بڑی تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ انتخابی مہم کو بھرپور طریقے سے چلانے کے لیے کوششیں کر رہی ہیں. لیکن اب کچھ ہم بات کر لیتے ہیں آج کے اس سیاسی سیگمنٹ میں. ایم کیو ایم کی اگر ہم بات کریں 2013 میں وہ تمام نشستیں جو کہ 2018 میں پی ٹی آئی بھاری اکثریت سے ان سے لے گئی تھی، اب اس کو واپس ری گین کرنے کے لیے ایم کیو ایم جو ہے وہ ایکٹیو دکھائی دیتی ہے. کراچی سے مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار جو ہیں وہ لاہور تشریف لائے، مسلم لیگ نون کے مختلف رہنماؤں سے ملاقات کی. اور مسلم لیگ نون کے اگر ٹارگٹس کی بات کی جائے تو پی ٹی آئی کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کو سمجھا جاتا ہے کہ سندھ ان کا سیاسی گڑھ ہے، تو وہاں پر کس طرح سے اپنی جگہ مضبوط کی جا سکتی ہے اس پر ہم بات کر لیتے ہیں. کھیل داس کوہستانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، رہنما ہے مسلم لیگ نون کے. ان کو آج کے پروگرام میں ہم ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام سر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس فار گڈ مارننگ پبلک. سر سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں یا کسی کو فون کر رہے ہیں؟ صبح صبح فیس بک دیکھ رہے ہیں. اچھا چلے سر، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتی ہوں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو نون لیگ ہے ان کے ٹارگٹس جو ہے کہ وہ سندھ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے، اور اگر وہ انفلوئنس چاہ رہے ہیں اپنا پنجاب میں، اور اگر نون لیگ کی بات کریں تو وہ کوشش اب یہ کر رہی ہے کہ سندھ میں کس طرح سے اپنے آپ کو مضبوط بنایا جائے، اس کے لیے ایم کیو ایم کے مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں اور ان کے ساتھ مل کے جو اتحاد پلان کیا جا رہا ہے، وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے ٹارگٹس کیا ہیں؟ دیکھیں ٹارگٹ ایک ہی ہے، اور وہ ہے کہ سندھ حکومت بنائی جائے. سندھ میں حکومت بنانے کے لیے ہمیں جو پیپلز پارٹی کے بعد جو مخالفین جماعت ہے اس میں سب سے بڑی جماعت ایم کیو ایم ہے، اور اس کے بعد فنکشن لیگ ہے. تو ایم کیو ایم سے ہمارا اتحاد ہو چکا ہے. اب آنے والے دنوں میں ہمارا جو فنکشن لیگ اور پیسا پاگارا سے مسلم لیگ نون کا رابطہ ہے، اور جلد وہ منظر بھی آ جائے گی چیزیں جو بھی ہے. تو ہم چاہتے ہیں، دیکھیں 18 امینڈمنٹ کے بعد صوبوں کے بعد اختیار چلا گیا ہے، وزیر اعظم سے کے پاس کم، وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار زیادہ ہے. تو اس 18 امینڈمنٹ کا سندھ کو فیض نہیں ملا ہے، کیونکہ سندھ کی جو 15 سالہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اس میں اس طرح ڈیلیور نہیں کیا جس طرح پنجاب نے کیا ہے. تو ظاہر سندھ کی عوام بھی سوچتی ہے کہ کیا صرف پنجاب پاکستان ہے. یہ جو ایک احساس محرومی ہے، کراچی سے لے کر کشمور تک سندھ پاکستان کے سب سے بڑے شہر اور صوبے کا راجدھانی کراچی، اس کو نظر انداز کیا گیا ہے.
تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ظاہر مسلم لیگ نون ایک قومی جماعت ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ پنجاب جیسا سندھ کو بنائے، کراچی کو لاہور جیسا بنائے، تو اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم سندھ حکومت بنائیں گے تو ہی ہمارے پاس وسائل بھی ہوں گے اور ہمارے پاس مینڈیٹ بھی ہوگا تو ہم کام کر سکیں گے. ورنہ کلدار صاحب اگر ہم نواز شریف دیکھیں صاحب ایک طرف تو ہم دیکھیں جب آپ لوگوں کی گورنمنٹ بنانی تھی تو آصف علی زرداری میدان میں اور آپ لوگوں کو سہارا دی اور کہیں نہ کہیں گورنمنٹ بنی. اب آپ لوگ اس کے خلاف آ گئے محاذ کھولنے کے لیے کیونکہ سندھ کی اگر بات کی جائے تو بڑا مشکل رہا ہے. مسلم لیگ نون کو ہمیشہ وہاں سے مایوسی ہوئی ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایم کیو ایم جو دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ 2013 کی طرح الیکشن یہاں سے اتنی سیٹیں نکال پائیں گے تو کیا ان کو بھی کسی نے کان میں یقین دہانی کرائی آپ لوگوں کی طرح یا ویسے جیت جائیں گے سر؟ دیکھیں 2000 اس سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں مسلم لیگ نون 97 میں مسلم لیگ نون کی سندھ میں حکومت تھی. 2013 میں ہمارے پاس سندھ اسمبلی میں 10 سے 11 ایم پی اے تھے، 2 ہمارے 3 ایم این اے تھے 2013 کی الیکشن میں. 18 میں ہمارے پاس نہ صوبائی سیٹ تھی نہ قومی سیٹ تھی. تو ہم ایم کیو ایم کے پاس پورا مینڈیٹ کراچی اور حیدرآباد کا تھا. تو ہماری کوشش ہے کہ ایم کیو ایم جو کراچی میں مسلم لیگ نون کا ووٹ ہے، کچھ ڈسٹرکٹ میں ملیر، کورنگی اور کیاماڑی میں، اسی طرح ہمارا اندرون سندھ میں سانگڑ، نوشہر و فیروز، میر پرکاس، بدین، گوٹکی جہاں ہمارا ووٹ ہے اور دوسرا فنکشن لیگ کا، تو وہاں پہ ہم فنکشن لیگ کے ساتھ اطاعت کر کے، جے یو آئی ایف کے ساتھ اطاعت کر کے اور کراچی حیدرآباد میں ایم کیو ایم سے اطاعت کر کے ہم سندھ حکومت بنا جائیں گے اور ہم پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں گے. اتحاد میں ہم ضرور تھے، ہماری چارٹر آف ڈیموکریسی پہ آج بھی سائن ہے، مگر اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم الیکشن اکٹھے لڑیں گے. ہم الگ الگ جماعتیں ہیں. اس وقت سندھ میں ہمارا پیپلز پارٹی سے مقابلہ ہے، اس کے لیے ہم نے یہ اطاعت کیا ہے اور یہ صوبے کے لیے، سندھ صوبہ اور پاکستان کے لیے بہتر ہوگا. اگر آئی ایم ایف کا کب تک ہم آئی ایم ایف کے ساتھ ان کے سہارے پہ چلیں گے؟ کراچی ایک معاشی ہب ہے پاکستان کا، اس شہر کی اگر سب ایک اور گندگی چیز ہوگی، ہے، اس میں ایک پانی چیز نہیں جس کا ہوگا، گلا اس میں شکوہ ساری جماعتیں کر رہی ہیں اس وقت بشمول پی پی پی، پی ٹی آئی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن اگر ہم نون لیگ کی بات کریں، آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں بلکہ لیول ہی دے دیا گیا ہے. تو ایسے میں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی سے بھی رابطہ کریں گے اور کہیں نہ کہیں ماضی کی تلخیوں کو بلا کر آگے کی بڑھنے کی جو بات کی جا رہی، تو کیا پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ماضی کی تلخیوں کو بلا دیا جائے گا یا اسی طرح سلسلہ رہے گا کہ وہ جیلوں میں رہیں گے، پھر وہ جب آئیں گے دوبارہ تو پھر آپ لوگ جیلوں میں رہیں گے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اب بہت ہو گیا، مساق معیشت ہونی چاہیے، ایک نیا لائحہ طے ہونا چاہیے سیاستدانوں کا؟ دیکھیں 21 اکتوبر کی قائد محترم نواز شریف صاحب کی تقریر میں انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ تمام جماعتوں میں پی ٹی آئی بھی بشمول ہو جاتی ہے اور تمام آئینی ادارے جو مل کے کام کرے، مگر پی ٹی آئی کے 2 پی ٹی آئی ہیں. ایک وہ پی ٹی آئی جو 9 مئی جس نے کیا ہے، تو 9 مئی والی پی ٹی آئی ظاہر ہے وہ ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا، جو عدالتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. ہم نہیں چاہتے کہ پی ٹی آئی آج بھی اگر آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی اہل ہے الیکشن کمیشن میں اور پاکستان میں الیکشن لڑنے کے لیے، ہم اس کے حق میں نہیں ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت پہ پابندی لگایا جائے، مگر جو پی ٹی آئی نے راستہ چنا ہے تشدد کا، جو آئین اور قانون پہ اعتماد ختم کر کے یہ راستہ جو منتخب کیا، جو اس کا انتخاب کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں وہ غلط راستہ ہے. اگر پی ٹی آئی جو اس کا پہلا راستہ تھا، سیاسی راستہ تھا، آئین اور قانون کی حکمرانی پہ یقین تھا، اگر وہ آتے ہیں الیکشن لڑتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی بالکل ہو، کیونکہ پنجاب میں نون لیگ کا تو اس وقت ہمیں تو کوئی کینڈیڈیٹ ہی مقابلے کے نظر نہیں آ رہے، تو ظاہر ہے ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن میں حصہ لیں، مگر جو جرم 9 مئی کو ہوا ہے اس کا بھی ازالہ ہونا چاہیے. کل پھر جو 9 مئی کو میاں والی ایئر بیس پہ ہوا، اس کے بعد جو کل میاں والی ایئر بیس پہ ہوا، ان میں فرق تو کوئی نہیں ہے. تو کسی کو یہ اجازت نہیں ملنی چاہیے، ایسے لوگوں کو جو لوگ اس جرم میں ملوث ہیں ان کو سزائیں ہونی چاہیے، ان کو عدالتیں سزائیں دے. ہماری کوئی اپنی خواہش نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نہ ہو میدان میں، بالکل ہونی چاہیے.
باقی رہی بات پیپلز پارٹی سے، وہ 90 کی سیاست ہم نے دفن سر کر اس دی چیز ہے، کا اندازہ ہمیں بھی حق ہے سوری فار پیپلز پارٹی کو، جس لیکن طرح دیکھیں آپ یہ چاہتے ہیں تو عام عوام بھی یہی چاہتی ہے کہ ان کے پاس کچھ ایسے آپشنز ہوں. اگر ہم اس پول کی بات کریں جو کہ مسلم لیگ نون کے پیج پہ کیا گیا تو عام عوام کا ایک رد عمل وہاں بھی سامنے آیا کہ they want PTI in the field and in جو انتخابات ہونے والے ہیں ہمارے 2024 کے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حرمیت کا جو سوال ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، باقی تمام سیاسی جماعتیں تو یہ گلا کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، لیکن اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی اسپیسیفکلی بات کی جائے تو بلاول بھٹو زرداری نے بارہا بہت سارے خطاب میں میڈیا ٹاک میں کہا ہے کہ ہمیں فیلڈ نہیں دی جا رہی اور یہ چھیڑا جو ہے وہ نون لیگ نے ہے ہمیں سندھ میں آ کے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری جو ہے انہیں مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے، تو مل کے آپ کی کلیبوریشن ہم انتخابات کے بعد یا انتخابات کے پہلے کہیں دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ انتخابات سے پہلے ایک دوسرے کے مخالف اور انتخابات کے بعد اتحاد سے سیاست بن سکتی ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی سے ہمارا الیکشن اتحاد نہ پہلے بنا ہے نہ اب بنے گا. ہم باقی الیکشن کے بعد جو بھی عوام مینڈیٹ جس کو دیتی ہے تو ظاہر سیاست میں ایک دوسرے کے لیے دروازے کھلے ہوں گے. میں نے پہلے بھی کہا ہم 90 کی سیاست کو دفن کر چکے ہیں. ہم چاہتے ہیں اس ملک میں تمام جماعتیں، تمام ادارے مل کے اس ملک کے جو آج کے حالات ہیں ان کو ایڈریس کرے. تو جو بات ایم کیو ایم کے حوالے سے ہے تو ایم کیو ایم پہلی دفعہ الیکشن سے پہلے اتحاد کرنے جا رہی ہے. ابھی کبھی بھی ایم کیو ایم نے یہ نہیں ہوا کہ الیکشن سے پہلے اتحاد کیا بعد میں وہ کرتے ہیں. اس دفعہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم بھی اپنے ووٹر کو، سپورٹر کو، کراچی کے عوام کو، حیدرآباد کے عوام کو یہ بتاتے ہوئے کترائے گی نہیں کہ ہم اقتدار میں آئے گے تو مرکز میں ہمارا نون لیگ کے ساتھ اتحاد ہے اور سندھ میں بھی ہم تمام جماعتیں جو ہم خیال ہے مل کے حکومت بنائیں گے. تو ظاہر عام آدمی کے مسائل ہیں. کراچی میں مستانی صاحب ایم کیو ایم کی اگر بات کی جائے، باپ کی اگر بات کی جائے تو ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے اور ان کے بارے میں الزام بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے اشارہ ملتا ہے اور وہ وہاں چلے جاتے ہیں، لیکن ہواؤں کا رخ جہاں بدلتا ہے وہ وہاں پہنچ جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن سر ایک اور چیز، شاہد خاقان عباسی صاحب کے جو کمنٹس ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ان کا کہنا یہ ہے کہ نواز شریف کو جس طریقے سے وزیراعظم شپ جو ہے وہ دی جا رہی ہے ان کو نہیں لینی چاہیے. کیا کہتے ہیں سر اس پہ آپ؟ دیکھیں شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے سینئر رہنما ہیں، میں ان کا عزت اور احترام کرتا ہوں. یہ ان کی ذاتی رائے ہے، جو بھی وہ بات چیت کر رہے ہیں یا وہ آج بھی مسلم لیگ نون کا حصہ ہے اور مسلم لیگ نون میں ہے. اپنے وہ کہتے ہیں کہ میرا قائد نواز شریف صاحب ہے. اظہار رائے کرنا، گفتگو کرنا میرے خیال میں پارٹی کے اندر ہو تو بہتر ہے، بجائے کہ ہم ٹی وی پہ اس طرح کی باتیں کریں. باقی وہ سینئر ہے، میں اس پہ زیادہ کمنٹس نہیں کرنا چاہتا. مجھے بڑا ان کے لیے احترام ہے، وہ ہمارے اہم رہنما ہیں. تو جب کوئی میری وہ لیول نہیں ہے کہ میں شاہد خاقان پہ آج آ کے کھل کے آپ کو جس طرح وہ بات کرتے ہیں تو میں اس کا جواب دوں. اچھا سر چلیں اس پر آپ کامنٹ نہیں زیادہ کرنا چاہتے تو زیادہ سوال بھی ہم اس حوالے سے نہیں کریں گے. یہ بتا دیجیے گا لاسٹلی کہ اگر سندھ میں بات کی جائے ایکٹیویٹیز کی تو آپ کو پتہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ اور میاں محمد نواز شریف جو ہے وہ اپنا وزٹ پلان کر رہے ہیں، وہاں جا کر کچھ کیمپین کرنے کا، لوگوں سے ملنے کا اور حلقوں کو دیکھنے کا. تو اس حوالے سے جو ہے وہ سندھ میں ایکٹیویشن جو ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی زیادہ ضروری ہے فوری طور پر کرنا، کیونکہ اس میں بھی تاخیر دکھائی دے رہی ہے؟ نہیں، اسی ہفتے سندھ میں ہماری مرکزی قیادت جو سینئر قیادت ہے وہ سندھ میں آئیں گی. سندھ کے شہر کراچی پہلے پہنچیں گے، اس میں مختلف ملاقاتیں ہونی ہیں اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ صوبہ سندھ میں آئے گی اور آخر میں ہمارے قائد محترم نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب صدر جماعت وہ بھی آئیں گے. سندھ میں ابھی ہم ایک مرکز بنائیں گے، اپنا کیمپ آفس بنائیں گے، کراچی میں بھی اور حیدرآباد باقی سندھ میں بھی. تو یہ آپ یقین کر لیں کہ صوبہ سندھ میں مسلم لیگ نون پہلے سے کبھی اس طرح متحرک نظر آپ کو نہیں آئی تھی. اب وہ وقت آ گیا ہے، مسلم لیگ نون متحرک اور منظم اور فعال نظر آئے گی. اس کے ساتھ اتحادی جو ہم خیال ہے، جو اینٹی پی پی فورسز ہے، ان کو بھی ملائے گی اور ہم سندھ حکومت بنانے جا رہے ہیں. میں سندھ کی عوام کو یہ کہتا ہوں کہ آپ کو ہم راستہ دوسرا بھی بتا رہے ہیں. جو بات آپ نے کی کہ آپشن دے رہے ہیں کہ یہ نہیں 15 سال پیپلز پارٹی کی کارکردگی ہے. اگر آپ کے احساس محرومی ہے کہ پنجاب جیسا سندھ بنے تو اس کے لیے مسلم لیگ نون کی جو کارکردگی ہے، قیادت کی جو کارکردگی ہے وہ ہم ان کے سامنے رکھیں گے. سندھ میں موٹر وے ہو، امن ہو، گرین بس ہو، K4 کا منصوبہ ہو،
सिंध के तमाम अजला में पासपोर्ट ऑफिस बनाना हो, कराची नाज़िम आबाद मेगा नादरा मतलब हम कराची को दूसरा पेरिस बनाना चाह रहे हैं ना सर। नून लीग ने तो लाहौर को पेरिस बना दिया, नून ने किए अब बड़े हम काम दूसरा से पेरिस बनाने की तैयारी कराची में कर रहे हैं। सर थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, थैंक यू सो मच। अगर कौम इत्तेहाद तंजीम की तो अल्लामा मोहम्मद इकबाल का यही पैगाम है, लेकिन हमें सियासी जमातों में इत्तेहाद तो दिखाई देता है, कौम मेरे ख्याल से इस वक्त बेदार नहीं है और तंजीम हमें नहीं नज़र आती, वो हमारे इदारे हों या हमारी एक आम इंडिविजुअल लाइफ हो। तो मेरे ख्याल से हमें इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम इस बारे में ज़रूर सोचें। एक ब्रेक लेने वापस आते हैं, एक ब्रेक के बाद कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बेसिकली वी आर इन द सेकंड आवर ऑफ द शो। मुझे ऐसा लगता है कि हमें हर रोज़ एक नया चांस, एक सेकंड चांस मिलता है टू वर्क ऑन आवर सेल्फ। और अगर आज के दिन की मुनासबत से बात करें, चूँकि हम इकबाल डे मना रहे हैं, तो गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से आपको हैप्पी इकबाल डे, क्योंकि इस दिन को सेलिब्रेट करने का बेस्टेस्ट वे यही हो सकता है कि अगर हम अल्लामा मोहम्मद इकबाल की बात करें, मुफ़क्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक़, तो उनकी सिखाई हुई सीख, उनका दर्स जो है उसको सिर्फ शायरी की हद तक नहीं बल्कि अपनी अमली ज़िंदगी में नमूने के तौर पर पेश किया जाए। जैसे हरमीत बात कर रहा था कि उनकी हर शायरी का खुलासा अगर किया जाए तो आज एक नौजवान नस्ल को जितने भी मसाइल का सामना है, मेरे ख्याल से वो सारे के सारे एड्रेस हो जाएंगे। और अगर हम उनके दर्स की बात करें तो खुददारी का दर्स दे के हमेशा नौजवान नस्ल को बेदार करने की उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए उस दौर में भी और आज के दौर में भी कोशिश की है। लेकिन जो करंट सिनेरियो है उसकी हिरारकी सर्वे के मुताबिक हम जो हैं वो सिर्फ 1% हम में से लोग ऐसे हैं जो कि अपने रियल पोटेंशियल तक पहुंच पाते हैं, और उस रियल पोटेंशियल तक पहुंचने के लिए अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने बहुत काम किया। इसी पर हम बात कर लेते हैं कि आज के नौजवान को किस चीज़ की अशद ज़रूरत है। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद है उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद इकबाल साहिबा हमारे साथ मौजूद है, उनको आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर साहबा, आपको अल्लामा मोहम्मद इकबाल का जन्मदिन बहुत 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 मुबारक हो। सारे पाकिस्तान को मुबारक हो, और जो कुछ उन्होंने हमारे लिए छोड़ दिए थे अपने हदायत, उसके ऊपर हम कायम रहें तो पाकिस्तान दुनिया की जन्नत बन जाए। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। आगाज़ में इस चीज़ को एड्रेस कीजिएगा नासरा साहिबा कि आज के नौजवान नस्ल की हम बात करें तो जिसे शाहीन कहा अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने, आप क्या समझती हैं कि इक़दार की कमी हम में आ चुकी है जिस पर आज काम करने की अशद ज़रूरत है एक नौजवान को? अल्लामा इकबाल का ज़्यादातर कलाम जो था वो नौजवानों के साथ मुखातिब थे, और वो यही चाहते थे कि नौजवान जो हैं वो अब तो 60% हमारी आबादी का हिस्सा हैं, वो ही पाकिस्तान को आगे लेके चलें। मेरी नस्ल, आपकी नस्ल तो तकरीबन, अब सोचे हमने पाकिस्तान मिल गया हमें, हमने उसके बाद कोई जद्दोजहद ही नहीं देखी। और उसके बाद ये देखें राहील शरीफ ने वहाँ इस्लामिक आर्मी की क़यादत ली है और करोड़ों रुपए महीना ले रहा है और कुछ भी नहीं कर रहा। देखें गाज़ा में कैसे मुसलमानों के साथ कर रहे हैं, बच्चों की माएँ नहीं मिल रही, माओं को बच्चे नहीं मिल रहे। बिल्कुल नासिर साहब, अगर हम देखें जो आप फरमा रही हैं, उस वक्त भी कहीं ना कहीं अगर मैं मुसलमानों की बात करूं हिंद में तो बहुत ज़्यादा एजुकेशन, साइंसी उलूम उससे दूरी थी, और हमने माजी मुसलमानों का देखा है जो कहीं ना कहीं बड़ा जरखेज़ था। बड़े बड़े साइंसदान उसमें पैदा हुए, बड़े बड़े नामवर लोग पैदा हुए, लेकिन उन साइंसदानों को भी अगर उनका जो आखिरी वक्त था वो बड़ा भयानक हमने देखा, और वो भी मुसलमानों के हाथ देखा। तो यही वजह थी कि अल्लामा इकबाल ने उस सारी चीज़ें बड़े करीब से देखी और उसको नए दौर तक ले जाने की एक अपनी शायराना अंदाज में उन्होंने कोशिश की। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं उस सोच फिक्र को भी हमने बड़ा दूर रखा है, नहीं पहुंच पाया उस तरीके से जिस तरीके से पहुंचना चाहिए थी सारी चीजें? असल में आपको पता नहीं गलत फहमी है कि मैं बहुत बूढ़ी हूँ तो सही बूढ़ी, लेकिन अल्लामा इकबाल का वसाल मेरी पैदाइश से पहले हो चुका था, तो मैं तो वही जानती हूँ जो आप लोग जानते हैं। आपकी तहकीक शायद ज़्यादा बेहतर हो। अच्छा नासिर साहिबा, आप बिल्कुल ठीक वजह फरमा रही हैं। अगर हम उनकी शायरी की बात करें
किसी भी कॉन्टेक्स्ट में अगर इस बात को हम बिल्ड करने की कोशिश करें तो हम यही सीख सकते हैं कि हमने उनकी शायरी को शायरी की हद तक अपनी किताबों में तो जगह दी हुई है, लेकिन आज की अमली ज़िंदगी में रियासत पाकिस्तान की बात की जाए, उनकी शायरी की बात की जाए, ज़िंदगी के हर पहलू पे जिस तरह से उन्होंने लिखा, जो उनका फाउंडिंग विजन था, उसकी ना सिर्फ आज नौजवानों को ज़रूरत है बल्कि रियासत पाकिस्तान जिसका ख्वाब उन्होंने देखा, खैर उसको शर्मिंदा ताबीर होता तो वो नहीं देख सके, लेकिन आप क्या समझती हैं कि उस फाउंडिंग विजन की हमें कितनी ज़्यादा ज़रूरत है जो कि नौजवानों समेत अब आपको नापैद होता दिखाई दे रहा है हर किस्म के इंसान में? अगर मैं इंसान की बात करूं, बात यही है कि अल्लामा ने और उनके बाद कायदे आज़म ऐसा मुआशरा तस्वर किया था और हकीकत में लाने की कोशिश की थी जिसमें सब लोग एक जैसे बराबर हों, चाहे उनका कुछ भी अकीदा हो। लेकिन अब देख लें जो सफ़ेद हिस्सा है वो तो अक़लियतों का था ना, और अक़लियतें मतलब को ज़्यादातर जो यहाँ पे मसीही थे, लेकिन उनके साथ जो भी सलूक हुआ है वो मैं समझती हूँ कि ऐसा नहीं जैसा कि हमारी क़यादत ने तस्वर किया था उनके लिए। तो ये थोड़ा सा हमारे नौजवानों को अब किस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है और अल्लाह करे कि बेहतर कर ले। नासिर साहिबा, आपने बड़ी खूबसूरत बात की, इसमें कोई शक नहीं है कि अगर हम तारीख का मुताला करते हैं और कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें इसी तरह हमें नज़र आती जो आप फरमा रही हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर ये चीज़ जो कहीं हमने छोड़ी, अल्लामा इकबाल साहब का जो विज़न था, जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब का जो विज़न था, उसको छोड़ के कहीं ना कहीं आज हम जो नुकसान भर रहे हैं और नुकसान हो रहा है, कहीं ना कहीं नौजवानों में मायूसी है, अगर उस चीज़ को दोबारा अपना लिया जाए तो बहुत सारी ठीक चीज़ें दुरुस्त सब्त में जा सकती हैं? देखिए, यकीनन जब तब्दीली जो मुस्बत है वो तभी आएगी जब लोग जो हैं वो नया रास्ता तलाश करें और मायूसी की तरफ ना जाएं। और इकबाल ने तो फरमाया है ना, हालांकि बहुत मायूसी के वक्त में अल्लामा ने अपनी उम्र गुजारी, उन्होंने कहा नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। तो हम क्यों नहीं इसको इस रोशनी में देखते कि होनी चाहिए। और आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, इसी खूबसूरती से देखिए ना, अगर हम शायरी की बात करें तो ना उम्मीद ना हो रहबर फरजाना, कम कोश तो है लेकिन बेज़ौक़ नहीं रही। मतलब नौजवानों को हमेशा इनकरेज करने के लिए हमने देखा कि कोशिशें हमारे नौजवान कम कर सकते हैं लेकिन बेज़ौक़ इनमें से कोई भी नहीं है। लेकिन अगर नौजवान नस्ल के साथ साथ कलेक्टिवली हम सबको एड्रेस करें, जिस तसव्वुर की आप बात कर रही थी कि हम जिस मुआशरे का ख्वाब उन्होंने देखा जिसमें अदल हो, इंसाफ हो, औरतों का तहफ़्फ़ुज़ हो, अक़लियती बरादरी का एक अहम किरदार हो, हर घर में रोटी पानी, और हमने वो चीज़ें आज के मुआशरे में, अगर हम 2024 की बात करें तो आप क्या समझती हैं कि हम कहाँ पे कोताही कर रहे हैं? सबसे मेन फैक्टर जिसको मैं चाहती हूँ कि आप एड्रेस करें वो ये कि हम देखते हैं कि मुआशरा, निज़ाम और तंजीमें, इनको बेहतर करने की हमारा फोकस है। एज ए इंडिविजुअल जिस कैनवस पे हम हैं वहाँ पर हमारा किरदार अदा करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है? हम क्यों ब्लेम गेम पे चले गए? देखिए, हमें मुस्बत तब्दीली की ज़रूरत है, और इकबाल ने तो अपने ज़्यादातर कलाम में नौजवानों को मुखातिब होकर ये कहा कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर और खिरत को ग़ुलामी से आज़ाद कर। और यही उन्होंने फरमाया कि हमारी सबसे बड़ी मसला है कि हम तर्ज़े कोहन पे अड़ते हैं और आईने नौ से डरते हैं, और मंजिल यही है कठिन कौमों की ज़िंदगी में। क्या बात? अगर हम आईने नौ से डरे ना तो फिर हमारे लिए बेहतरी यकीनन है सामने नज़र आ रही है। नासिर साहब, अगर हम देखें जो चीज़ें आपने फरमाई, कहीं ना कहीं हम पाकिस्तान की बात करते हैं, दीगर ममालिक की बात करते हैं, फिर इत्तेहाद की बात करते हैं, कहीं ना कहीं ये आंसर जो है उनकी शायरी में भी मिलता है जो उन्होंने वो पैगाम दिया। लेकिन अभी अगर जो सूरत हाल है आपके सामने है कि गज़ा को हम देखें, फ़लस्तीन के मामलात को देखें, तो कहीं ना कहीं इत्तेहाद हर जगह हमें नज़र नहीं आता। आप नहीं समझती कि इत्तेहाद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मुत्तहिद होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है? ज़रूरत है, और यकीनन मैं समझती हूँ कि जब तक मुसलमान कौमें आपस में मुत्तहिद ना हों हम दुनिया के ऊपर गालिब नहीं आ सकते। देखें, 1.5 बिलियन ऑफ द वर्ल्ड्स पॉपुलेशन आर मुस्लिम, और अगर हम सारे इकट्ठे हों तो हमें कौन पसपा कर सकता? हमारी इस्लामी फ़ौज है, लेकिन आजकल देखें गाज़ा में क्या हो रहा है और इस्लामी फ़ौज का कोई नाम निशान ही नहीं है।
ناصر بھائی، میں چاہتی ہوں کہ آپ چونکہ اپنے ارد گرد بھی آپ نے جب پڑھایا بھی اور جب آپ نے پریکٹس بھی کی، یا جو لوگ آپ سے سیکھنے آتے ہیں نوجوان نسل کو سوشل میڈیا پہ ریئل اپروچ میں جہاں جہاں آپ دیکھتی ہیں، آپ کیا سمجھتی ہیں اس حوالے سے کہ نوجوان نسل میں ایک ایسی چیز جو کہ ناپید ہوتی چلی جا رہی ہے، جس پر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا نقصان دے سکتی ہے ان کو خود، نہ صرف پاکستان کو، نہ صرف ان کے خاندان کو؟ اگر ہم بات کریں کنسسٹنسی کی، بات ہم کریں صبر کی، بات کریں تحمل کی، مستقل مزاجی کی، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ پرسنالٹی ٹریٹس کا حصہ ہونی چاہیے، لیکن آپ اپنے ارد گرد نوجوانوں میں کس چیز کا فقدان دیکھتی ہیں؟ یقیناً ہمیں یہ کوشش تو کرنی چاہیے، لیکن یہاں جو اقربا پروری کی نکل آئی ہے نا روایت، یہ ہمارے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ دیکھیں، ایک خاندان میں اگر اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو نوازنا ہوتا اور باقی لوگوں کو کچھ نہ دینا ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ کی یہ معیشت اس طرح چل ہی نہیں تھی سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہر انسان کو ایک برابری دیا ہے۔ اچھا، اگر ناصر صاحب، ایک چیز جو ہم نے علامہ صاحب کو پڑھا ہے، اس میں ایک چیز جو ہمیں نظر آئی ہے، وہ کہیں نہ کہیں بوڑھوں سے، بزرگوں سے وہ کہیں نہ کہیں بیزار نظر آئے، کیونکہ انہوں نے بڑی چیزیں قریب سے دیکھی۔ نوجوانوں کے لیے ان کا بڑا پیغام تھا، لیکن آج جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں، نوجوان مایوس ہے اور کہیں نہ کہیں کوشش کرتا ہے کہ ان حالات سے وہ نکل کر کہیں اور خوشحال زندگی کی طرف جائے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ نوجوانوں کو اس طرح مایوس کیا جا رہا ہے اور وہ مایوسی کے عالم میں ہے تو نقصان ملک کا ہی ہوگا؟ میں تو سمجھتی ہوں اگر ہم اس کو مثبت انداز میں دیکھیں تو ہر چیز میں آپ کو کچھ نہ کچھ بہتری نظر آتی ہے، اور یہ جو مایوسی ہے نا، یہ تو موت کے برابر ہے، اس لیے ہم کبھی نا امیدی کی طرف جا ہی نہیں سکتے۔ ہمیں چاہیے ہمیشہ ہم ایک مثبت اپنے اوپر بھی تنقید کریں اور باقی لوگوں پر بھی، اور کوشش کریں کہ جو اسلامی نظریہ ہے وہ ساری دنیا جو ہے وہ قبول کر لے۔ اچھا ناصر بھائی، نوجوانوں کو ہم نے کافی زیادہ ڈسکس کر لیا، یقینی طور پر علامہ محمد اقبال کی شاعری کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ڈیڈیکیٹ کیا انہوں نے نوجوانوں کی خودداری کے لیے، بیداری کے لیے، لیکن اگر آج کے کرنٹ سینیریو کو آپ ایڈریس کریں، میں نہیں چاہتی کہ ہمارا یہ جو ٹاپک ہے یا ہمارا جو یہ سیگمنٹ ہے وہ سیاسی ہو جائے، لیکن اس وقت جو ملکی حالات ہیں اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نوجوان نسل کو اگر ہم ایکسکلیوڈ بھی کر دیتے ہیں، ہمارے حکمران جو ہے یا جو ہماری شاعری علامہ محمد اقبال نے کی، جو طرز حکمرانی انہوں نے ایڈریس کیا، قائد اعظم محمد علی جناح نے جس طرح سے بنیاد رکھی سیاست کی، یا انہوں نے جس طرح سے سیاست کی، ہمارے سیاستدانوں کو کیا ملکی مفاد کے بارے میں سوچنے میں کتنا وقت مزید لگے گا؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اس ملک پاکستان کی سیاست کی ہم بات کریں تو یقینی طور پر ہم کرائسس میں ہیں۔ بس اصل میں یہی تو ہمارا مسلمانوں کا مسئلہ ہے کہ فرقہ بندی ہے، کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ اور اقبال نے تو فرمایا تھا، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشگر۔ لیکن اس طرف ہم نے کبھی جانے کا کوشش نہیں کی ابھی تک، تو اب نئی نسل تو جا سکتی ہے جس طرف وہ مرضی چاہے، اور یہ اقربا پروری کو چھوڑ دیں۔ اچھا، یہ میٹریلسٹک ہونا آپ کیا سمجھتی ہیں؟ یہ وہ بڑی عام سی باتیں ہیں کہ جو آج کل ہمیں عام طور پر دیکھنے میں ملتی ہیں، وہ کسی بھی ایج گروپ کا، ایک لڑکی ہو، لڑکا ہو، یا پھر اگر زیادہ ایج کے لوگ کی ہم بات کریں، ہم ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، ہم اے آئی تک آ گئے ہیں، ان چیزوں کو ساتھ پیرلل لے کے چلیں گے تو ہی ہم آگے زندگی میں ترقی کر سکتے ہیں، دوسرے ممالک کو کمپیٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر اپنی ثقافت کی بات کریں، اپنے اقدار کی بات کریں، مغرب کی بات کریں، تو اس چیز کو بھی علامہ محمد اقبال نے بڑی خوبصورتی سے اپنی شاعری میں بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپنی اقدار کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ویلیوز نارمز پہ کمپرومائز نہیں کرنا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم وہ جو ٹرینڈ سیٹر بن گئے ہیں یا ٹرینڈ فالوور بن گئے ہیں، اس میں ہمیں کس چیز کو کیپ ان مائنڈ رکھنا چاہیے؟ ایک ٹرینڈ چلتا ہے اور ایک فالو کرتے کرتے ہم کہاں تک پہنچ جاتے ہیں؟ بس دیکھیے، ہمیں یہی سوچنا ہے کہ ہم نے ساری اپنی اقدار ایک جگہ اکٹھی کر کے اور انہی کی پیروی کرنی ہے، اور مثبت ہمیشہ سوچ رکھنی ہے، منفی سوچ کی طرف جانا ہی نہیں۔ آخر میں کوئی پیغام آپ جو نوجوان نسل کو، پورے پاکستان کو، جیسے آپ نے کہا کہ آپ سب کو مبارکباد، تو کوئی پیغام آپ جو دینا چاہیں تمام دیکھنے والوں کو؟ بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی نعمت بھیجی تھی افکار اقبال میں، اور اگر ہم اس کی طرف ہی اپنی توجہ رکھیں اور آئین نو کو بدلنے کی کوشش کریں تو یقیناً
پاکستان جو ہے وہ دنیا کے مسلمان اقوام میں سر فہرست آ سکتا ہے اور سب کو ساتھ لے کے چل سکتا ہے. بس یہی پیغام جو ہے اتحاد کا وہ ہمیں اس شاعری سے علامہ محمد اقبال نے بھی سکھانے کی کوشش کی. آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. ڈائٹ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور خوبصورت پیغام انہوں نے دیا, اور جو کنکلیوڈ کیا ہرمیت انہوں نے, یقینی طور پر وہی آج کا پیغام ہے جو کہ عام کرنے کی ضرورت ہے کہ نا امیدی تو ویسی کفر ہے, وہ آپ کی آنکھوں میں, آپ کے لب پر اور آپ کے وجود میں نظر آنی ہی نہیں چاہیے. لیکن نوجوان نسل جو ہے وہ ملک کی معاشی, سیاسی, معاشرتی صورتحال کی وجہ سے یقینی طور پر اس وقت کہہ سکتے ہیں کہ نا امید نظر آ رہے ہیں, لیکن پھر بھی کوشش کرتے رہے مستقل مزاجی کے ساتھ, خودداری کے ساتھ, یقینی طور پر کامیابی جو ہے وہ آپ کو ضرور ملے گی. ایک بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد. آپ دیکھتے ہیں پروگرام جسے ہم کہتے ہیں گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو اسمارٹ لاک ڈاؤن کے بارے میں تو آپ نے سنا ہے, بلکہ بہت سارے لوگ تو ہیں باقاعدہ طور پر اس کو, بہت سارے لوگ نہیں, اگر میں یوں کہوں کہ بچے سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو میرے خیال سے بالکل ٹھیک ہے. اسکول, کالج, یونیورسٹیز جو ہیں وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت بند کیے گئے ہیں. 9 نومبر سے آنورڈ دیکھا یہ جا رہا ہے کہ چونکہ اقبال ڈے کی چھٹی آج ہے اور یہ لانگ ویکینڈ ہو جائے گا فرائیڈے, سیٹرڈے اور سنڈے. بٹ آل دو از دس اے سولوشن اور دس از ناٹ سم تھنگ سپوز ٹو بی سیلیبریٹ, کیونکہ اگر ہم بات کریں محکمہ ماحولیات کی تو ہمیں پچھلے کئی سالوں سے پتہ ہے کہ ان دنوں میں, ان مہینوں میں سردی کے ساتھ ساتھ جو نوید ہمیں سنائی جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اسموک بھی آ جائے گی. اب وہ فوگ ہے یا وہ اسموک ہے, ان دونوں کا مکسچر جو کہ اسموک کہلاتا ہے, پچھلے کئی سالوں سے ہم اس مسئلے سے دو چار ہیں. اس کے لیے تیاری بھی کی جاتی ہے. محکمہ موسمیات کا کلیم کرنا ہے اس حوالے سے کہ پہلے کی نسبت اس چیز کو بہت کنٹرول کیا گیا ہے, لیکن بظاہر دیکھنے میں آنکھوں کی, جلد کی اور گلے کی ایسی بہت ساری بیماریاں ہیں جو کہ اسموک کی وجہ سے اب زیادہ ہوتی دکھائی دے رہی ہیں. ایئر کوالٹی انڈیکس لاہور کا خراب سے خراب تر ہوتا چلا جا رہا ہے. نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں لاہور کو آلودہ ترین شہر قرار دیا گیا ہے. تو اس پر جو پینل میرے ساتھ موجود ہے, اس پر بات کرنے کے لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا سولوشن ہے اور اس کا پرماننٹ سولوشن کیا ہے اسموک کا, ہمارے پاس اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ علی خلیل اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ہمارے قانون ہیں, ان کو آج کے پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں. اور نسیم الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈائریکٹر ہیں محکمہ ماحولیات کے, ان کو بھی آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام سر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس فار گڈ مارننگ پبلک. سر شروع میں ایڈریس کیجیے گا, چونکہ آپ ہمارے ساتھ کچھ دن پہلے اسٹوڈیوز میں موجود تھے تو ہم نے اس پر بات کی تھی کہ پچھلے کئی سالوں سے اس کی انٹینسٹی اب کمپیریٹیولی بقول آپ کے بہت کم ہو گئی تھی, لیکن اب آپ جو صورتحال دیکھ رہے ہیں, ایئر کوالٹی انڈیکس 300-400 تک پہنچ گیا ہے, اسمارٹ لاک ڈاؤن تک سچویشن پہنچ گئی ہے. اب یہ کیا اسمارٹ لاک ڈاؤن آپ سمجھتے ہیں کہ فار دا ٹائم بینگ از اٹ اے سولوشن؟ دیکھیں بات ایسے کہ یہ جو پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ 27 اکتوبر سے 10-12 نومبر تک یہ چونکہ بہت زیادہ اسٹبن برننگ ہوتی ہے, بہت زیادہ دھان کی فصل کاٹ کے کسان پھر اس کو باقیات کو آگ لگاتے ہیں, تو یہ مصنوعی طور پہ ایئر کوالٹی انڈیکس نارمل روٹین سے اوپر چلا جاتا ہے ان دنوں کے اندر. تو اس لیے آپ اگر دیکھیں اکتوبر کے سٹارٹ میں تو 100-150 رہتا ہے, اور اگر نومبر کا اینڈ دیکھ لیجیے گا تو پھر یہ واپس اب جگہ پہ آ جائے گا. یہ درمیان میں ایک ایسا اسپیل آتا ہے جس میں یہ چونکہ نارملی ان دنوں میں ونڈ ڈائریکشن بھی ہماری طرف ہوتی ہے تو یہ ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے. اب بات ایسے تھی کہ چونکہ 9 نومبر کو ہالیڈے تھی تو اس کے بعد حکومت نے ساتھ یہ مناسب سمجھا کہ ساتھ اس کو ایک دن اور ملا لیا جائے, 2 دن تو ویسے چھٹی ہوتی ہے ہفتہ اتوار, تو یہ ایک لانگ ہالیڈے بھی بن جائے گا. آپ پتہ ہے بہت سارے ملکوں میں تو یہ روٹین کی بات ہے, تو اس میں یہ ہے کہ ساتھ تھوڑا سا بریک بھی آ جائے گی اور گاڑیاں کم چلیں گی اور امیشنز کم ہوں گی اور بہت ساری چیزوں کا فرق پڑے گا. تو ڈیفینیٹلی اس کا ایک سر 4 دن, سوری فار دا انٹرپشن, 4 دن تو فرق پڑ جائے گا, لیکن پچھلے کچھ دنوں میں جو صورتحال خراب ہوئی ہے اس کے لیے اسموگ یا گاڑیوں کے جو دھواں ہے وہ تو پچھلے پورے سال ہی ہم اس چیز کو ایکسپیرینس کرتے ہیں اور اس کے بعد اب جا کے وہ ایکسٹریم پہ پہنچ جاتا ہے. بٹ آل دو قانون کی اگر ہم بات کریں تو علی آپ اس حوالے سے بتائیں کہ انوائرمنٹل لاس موجود ہیں. پہلی بات تو یہ کہ لیک آف اویئرنیس ہے تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. دوسری اہم بات یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن زیرو ہے. تو جو انوائرمنٹل لاز موجود ہیں اسموک کے حوالے سے وہ کیا کیا ہے؟ اس میں بات کروں, سب سے ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے انوائرمنٹل لاز کو آن دی پریورٹی بیسس نہیں رکھا. اب آرٹیکل 9 کی بیس پر اگر یہ نکلتا ہے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا ہے, اور دیٹ از آرٹیکل فار دی سیونگ آف لائف, کہ ہمارا زندہ رہنے کا حق ہر شہری کا بنیادی حق ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ماحولیاتی جو ہمارے قوانین ہیں اس کی بنیاد جو ہے وہ ہمارے آرٹیکل 9 کے اوپر ہے, اور آرٹیکل 9 زندگی کے ایک حق ہے, اور اس کو آپ سیکنڈ پریورٹی پر لے کر آ رہے ہیں. جب اسموک سر پر آن پڑتی ہے اس ٹائم آپ امپلیمنٹیشن کی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس ٹائم آپ لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں. بھی ہمارا ایک
एक परमानेंट मसला बन चुका है, तो इसका परमानेंटली इस पे काम क्यों नहीं होता? अभी या पता पूरा है साल क्यों नहीं होता? पूरा साल हमें पता है कि एंड पे जाके हर साल अक्टूबर में नवंबर में ये काम होता है, तो हम बाकी जो महीने होते हैं उन पे इस पे काम क्यों नहीं कर पाते? हमारी ऐसी पॉलिसीज क्यों नहीं है? हमारी पॉलिसीज में स्टेबिलिटी क्यों नहीं है? अच्छा, एनवायरमेंटल लॉज की अगर हम बात करें तो इसमें जो मैंने आपसे पूछा कि लॉ कौन कौन सा मौजूद है, अगर वो व्हीकल्स जो कि ये सारी एनवायरनमेंट को पोल्यूटेड करने में पार्टिसिपेट करती हैं, या अगर अब स्मार्ट लॉकडाउन लगा है उसकी वॉयलेशन होगी, तो क्या इसके आफ्टर इफेक्ट्स हैं जो कि भुगतने पड़ेंगे आम आवाम को? मैं गुजारिश करता चलूँ कि हम चूँकि सबसे ज़्यादा जिस टाइम गंभीर कंडीशन है वो लाहौर में है, उसकी आपको रीजंस देखनी पड़ेंगे कि मेन रीजंस क्या हैं। अगर मेरे मुताबिक अब 4 दिन ट्रैफिक को बंद कर दें, 10 दिन कर दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब 2-3 दिन तो शायद कंट्रोल कर लें, उसके बाद ये तो परमानेंट मसला बन चुका है, तो इसका आपको परमानेंट इसके हल की तरफ जाना पड़ेगा। आपके लाहौर के इर्द गिर्द चारों तरफ में इंडस्ट्रीज मौजूद हैं। आप इंडस्ट्रीज के लिए हमारा जो पंजाब एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है वो भी मौजूद है। सवाल ये पैदा होता है कि महकमा माहौलियात की मौजूदगी में हम सबको पता है कि वहाँ पे क्या क्या वायलेशंस हो रही हैं। क्या ये इंडस्ट्रीज होल्डर इतने बेबाक हो चुके हैं कि इनको कोई पकड़ने वाला नहीं है? इन पे परमानेंट स्ट्रिक्टनेस क्यों नहीं की जाती? ये एक सवालिया निशान है। मान साहब, आपने हमारे जो वकील साहब है पैनल में हमारे साथ, उनका जवाब भी आपने सुना, और दूसरी जानिब अगर हम देखें, बात तो सच है कि जब मुश्किल वक्त आता है, हालात खराब होते हैं, तब हमारे इदारे जो हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फिर हम उनको ग्राउंड पर नहीं देखते। गवर्नमेंट जिस तरह आप हमारे शो में और आपने फरमाया कि ये काम तो हम कर रहे हैं, लेकिन हमारे सामने के हालात जो है दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे। एक आम आदमी जो है, क्योंकि इंसान ही इंसान अपने लिए नुकसान जो है पैदा कर रहा है, अगर इस सारी सूरत हाल में अगर हम देखें तो उनके लिए आपकी तरफ से क्या मैसेज है कि क्या करना चाहिए? अगर उस पर अमल होगा तो कहीं ना कहीं बेहतरी हो सकती है। देखें, पहली बात तो यह है कि मैं अली साहब हमारे बहुत मोहतरम है, मैं इनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ये प्रोग्राम जब खत्म हो तो हमारे ऑफिस आए, मेरे साथ चलें। जो हमारा सारा इंडस्ट्रियल एरिया लाहौर के नजदीक है, मैं इनको सारा विजिट करवाता हूँ। हम पूरा साल से ये काम कर रहे थे, और इस साल 2023 में एमिशन कंट्रोल सिस्टम बाकायदा स्टैंडर्डाइज करके 7-2 अरब रुपए रख के हर फैक्ट्री को पाबंद बना दिया गया कि कोई फैक्ट्री उस तक नहीं चलेगी जब तक उसके अंदर एमिशन कंट्रोल सिस्टम नहीं होगा। और अब तकरीबन 80% इंडस्ट्री में ये लग चुका है, और जिनमें नहीं है वो इंडस्ट्री नहीं चल रही। तो ये चीजें हो रही हैं। दूसरी बात आपने बात की कि ये जो बात हो रही थी कि ये सिर्फ आप कंपैरिजन देख लें, आप देखें ना 21 को 22 के साथ कंपेयर करें और 22 को 23 के साथ कंपेयर करें, तो आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स में रिडक्शन नजर आएगी, चीजें बेहतरी की तरफ हैं। लेकिन हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमारे बहुत सारे इंटरनल फैक्टर्स भी हैं, हमारे एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हैं, जहाँ पे आपको पता है नेचुरल फैक्टर्स भी हैं। अगर हम बिल्कुल जीरो भी कर दें एमिशन, तो फिर भी हमें, क्योंकि इस दिनों में 28-29 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक विंड डायरेक्शन हमारी तरफ होती है, तो हमें वो थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, वो हमें फेस करना पड़ता है कि उधर से स्टबल बनने गए, उसके असरात हम पे आते हैं। लेकिन एक चीज आप नोट फरमाएं, स्मोक का करना के देसी तरीका यह है कि आपकी जिस दिन स्मोक हो उस दिन आपकी आंखों में आंसू निकलते हैं, चुभन होती है। इस दफा वो फिनामिना अल्लाह के फजल से नहीं हुआ अभी तक, वो खास इतना ज्यादा जितना आप अगर 2021 में देखें तो 15 अक्टूबर से लेके तकरीबन ये फरवरी तक लगातार ये इस तरह का हमें सूरत हाल फेस करनी पड़ी थी। लेकिन अब इस साल वो नहीं हुआ, पिछले साल भी कम हुआ, बल्कि नहीं हुआ था, फरवरी में जाके हुआ था। तो चीजें बेहतरी की तरफ है, ये लिए जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ये सूरत हाल मजीद और आगे बेहतर हो जाएगी। अच्छा सर, बेहतरी की हम बात करें, इसी ऑब्वियसली आपने एड्रेस किया अली को, तो मैं चाहती हूँ कि अली इस पर भी ज़रूर कमेंट करें। अली, आप क्या समझते हैं? देखिए, ग्रेजुअली मसाइल जो है उसको कैटर करने की कोशिश माहौलियात की जानिब से की जा रही है, जो कि उनका कहना ये है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि अगर हम माहौल की बात करें और आम लेमैन की बात करें जो कि बेसिकली सफ़र कर रहा है, तो ये जो कानून मौजूद हैं ये क्या कहते हैं कि अगर आप कोई ऐसी वायलेशन देख रहे हैं जो कि महकमे माहौलियात की तरफ से या एनवायरमेंटल लॉज की तरफ से बनाए गए हैं कि आपने माहौल को साफ रखने के लिए इन चीज़ों को कीप इन माइंड रखना है और इन रूल्स को फॉलो करना है, तो अगर कोई आम शहरी देखता है कि ये वायलेशन हो रही है तो वो इस लॉ को किस तरह से इस्तेमाल कर सकता है कि महकमे माहौलियात की भी मदद की जाए ना, कि यहाँ पर ये वायलेशन हो रही है, यहाँ पर ये फैक्ट्री, यहाँ पर ये एरिया ऐसा नहीं, लेकिन यहाँ पर ये काम हो रही है जिस वजह से आलूदगी फैल रही है। मैं इसको 2 पार्ट्स में लेकर जाता हूँ। फर्स्टली तो मैं इसको कहता हूँ कि एनवायरमेंटल सेफ्टी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये किसी खास डिपार्टमेंट की हद तक हम इसको महदूद नहीं कर सकते। उसकी वजह ये है कि एनवायरमेंट हम सब ने यहीं पे रहना है, और अगर हम सब नहीं मिलकर इस पर स्टैंड लेंगे
تو آج سے 10 سال کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ ہماری جنریشن اس پہ پروپرلی ہم نہیں سروائیو کر پا رہے ہیں, ہماری جنریشن کہاں سے سروائیو کریں گی. تو اس کو جب تک ایز اے سوشل رسپانسبلٹی اڈاپٹ نہیں کیا جائے گا تب تک میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ پروپرلی اس کے رزلٹس سامنے آ سکتے ہیں. فرسٹلی. سیکنڈلی, اگر کوئی شہری دیکھتا ہے کہ میرے ارد گرد یہ ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, اس کا ایک بڑا سمپل طریقہ کار یہ ہے کہ جو کنسرن جو ای پی ہے, انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی ہر ضلع میں موجود ہے, وہاں پہ ایک اپلیکیشن موو کرے اور اپنا سٹانس وہاں پہ لکھے کہ میں نے جہاں پہ یہ دیکھا کہ یہ چیزیں موجود ہیں. اس کے بعد اگر ود ان 1 month وہ ایجنسی اس پہ ریڈریس اس کو نہیں کر پاتی یا جو ایشو ہے اس پہ ایکشن نہیں لیا جاتا, تو آفٹر 1 month پنجاب میں انوائرمنٹل ٹریبیونل قائم کر دیا گیا, جہاں آ کر وہ اپنا پراپرلی کیس فائل کرے گا. اور وہ ٹریبیونل ہم دیکھتے ہیں روٹین میں میرا تو ورکنگ ہے کہ وہ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی جو کنسرن ہوتی ہے ان کو بھی بلا لیتے ہیں, اور جو جن کے خلاف اپلیکیشن ان کو بھی پراپرلی کیس کی طرح اس کو چلتے ہیں. نو ڈاؤٹ اس پہ جو سزائیں بڑی اسٹرکٹنیس ہیں اور کافی حد تک الحمدللہ اس پہ سزائیں ہو بھی چکی ہیں. اچھا ٹھیک ہے نسیم صاحب, اگر ہم دیکھیں علی بھائی جو ہیں وہ جو فرما رہے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہمارے پاس بڑے زبردست قسم کے قوانین ہیں اور عدالتیں بھی ہیں, وکلاء حضرات بھی ہیں, جج صاحبان بھی بیٹھے ہیں, لیکن یقین مانے عمل ککھ نہیں ہوتا. بہت سارے کیسز ایسے پڑے ہوئے ہیں. آپ سے جاننا چاہیں گے نسیم صاحب, گلوبل وارمنگ کی اگر بات کی جائے, کہیں نہ کہیں جس طریقے سے لاہور افیکٹ ہو رہا ہے, دیگر علاقے پنجاب کے ہو رہے ہیں, نزلہ, کھانسی, زکام, یہ ساری چیزیں ہمیں نظر آتی, اور کہیں نہ کہیں کل سوشل میڈیا پہ بھی چل رہا ہے کہ 7 سال جو ہے لاہوری کم جئیں گے, تو لاہوری خوش ہیں, کہتے ہیں کہ سال اور کم ہو جائیں گے. ویسے بھی زندگی بڑی اجیرن جا رہی ہے. سر, گلوبل وارمنگ کے حوالے سے مختلف تنظیمیں جو کام کری, کیا ان سے بھی آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے کوئی رابطہ ہوتا ہے اس حوالے سے, کوئی ٹپس وغیرہ جو ہے یا ان کی طرف سے کوئی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, پہلے تو میں علی صاحب کی اس بات کو رسپونڈ کروں گا کہ اس وقت ہمارے 12 اسکواڈ صرف دن اور رات میں لاہور میں کام کر رہے ہیں. سر, پوری انڈسٹری آپ کی بند ہوئی پڑی ہے. جس انڈسٹری میں یہ سسٹم نہیں ہے وہ بند ہوئی پڑی ہے, اور صرف وہ انڈسٹری اب چلنے کی اجازت ہے جن کا امیشن کنٹرول سسٹم لگا. آپ کا پبلک ٹی وی ہمارے ساتھ ہوتا ہے, آپ یہ میرے ساتھ آئے نا, ایک دفعہ صورتحال آن گراؤنڈ میں دیکھیں. ہمیں وہی بہت افسوس ہوتا ہے جب ہم فیکٹریاں بند کرتے ہیں اور اس میں آپ پتہ ہے لیبر ہوتی ہے, ہماری اکانومی ساری اس کے ساتھ منسلک ہے. اس لیے پھر وہ اس کو سسٹینیبل بنانے کے لیے, انوائرمنٹ فرینڈلی بنانے کے لیے امیشن کنٹرول سسٹم اس میں لگوائے جا رہے ہیں تاکہ انڈسٹری ساتھ ساتھ چلے. ہم چاہتے ہیں انڈسٹری سال کے 365 دن چلے ود امیشن کنٹرول سسٹم, تو وہ ہماری پرائرٹی نہیں ہے کہ ہم نے انڈسٹری کو بند کر کے رکھنا ہے. دوسری بات, یہ گلوبل وارمنگ کی جہاں پر بات ہے, یہ آپ پتہ ہے سر ایک انٹرنیشنل فنامنا ہے. ہماری پوری دنیا کے ممالک کلائمیٹ چینجز کے اوپر یہ جو ہم فیس کر رہے ہیں, یہ بھی ایک ڈیو ٹو کلائمیٹک چینجز ہے. آپ اگر 5-6 سال پیچھے چلے جائیں, 2016 سے پہلے ہماری جو فوگ ہوتی تھی دھند, وہ 21 دسمبر کو آتی تھی اور 10 جنوری تک رہتی تھی. یعنی 20 دن یہ ہوتے تھے جب ہم ٹریول نہیں کرتے تھے کہ رستے میں پھر سڑک نظر نہیں آئے گی, ہمیں ویزیبلٹی کا ایشو ہوتا تھا. پھر یہ 2016 میں یہ فرسٹ ویک آف دسمبر میں گئی ہے, لیکن تب بھی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا. لیکن جب 17 میں یہ نومبر کے پہلے ویک میں گئی ہے, تو یہ وہ ٹائمنگ تھی بیسیکلی جب سٹبل برننگ عروج پہ ہوتی ہے انڈیا اور پاکستان دونوں سائڈوں کے اوپر. تو وہ پھر جب اوپر چونکہ بلیکٹ مچ جاتا ہے بالکل ایک فضا کے اندر دھند کا, اور ہماری جیسے کثافتیں ہوتی ہیں, امیشنز ہوتی ہیں, یہ ڈسپرس نہیں ہو پاتی, تو یہ پھر ہمیں یہ پرابلم فیس کرنا پڑتا ہے. نسیم رحمان صاحب, جو ٹیکنیکلٹیز آپ بتا رہے ہیں یقینی طور پر یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے, اور اس پر بھی محکمے سمیت تمام انڈیویجولز کو بھی کام کرنا چاہیے. جو لوگ اپنی کاروبار کو, صنعتوں کو رن کر رہے ہیں, ان کو خاص طور پر اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. علی, آپ کا کل میری سٹنگ کچھ ایسے لوگوں میں ہوئی جو کہ بیسیکلی ان کا تعلق انڈسٹری سے ہے, تو ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر عام لے مین یا عام کسان سے پوچھا جائے کہ اگر ٹیکنالوجی نہیں ہے تو جو فصلوں کی باقیات کو جلانے کا جو پرانا طریقہ ہے اس کو فالو کرنے کے اگر قانون کی ہم بات کریں تو اس پر ڈائریکٹ ایف آئی آر ہوتی ہے. یہ ایک واحد فیکٹر ہے جس کو مینلی کہا جا رہا ہے کہ اسموک کا باعث بن سکتا ہے, یہ اسموک کا باعث بنا ہے. لیکن اسے ایک عام لے مین, عام کسان کا یہ کہنا تھا کوئی بات نہیں, ایف آئی آر ہوتی ہے تو ہو جائے. یہ ڈسکشن کا حصہ تھا جہاں پر میں بیٹھی ہوئی تھی. تو اگر ایک عام لے مین یہ سوچتا ہے کہ کوئی بات نہیں, فصلوں کی باقیات کو جلا کر ہی اس سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے, اور اس کے اگر سائیڈ ایفیکٹ یہ ہوں گے کہ ایف آئی آر ہو جائے گی, تو اس کو بہت فار گرانٹیڈ لیا جاتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ متعلقہ محکمہ جات کی ذمہ داری تو یقینی طور پر ہے, لیکن اس سے بڑھ کر ایز اے انڈیویجول ہمیں بھی ذمہ دار ہونا پڑے گا. وہ آپ کی گاڑی سے نکلنے والا دھواں ہو, آپ کے فیکٹری جو کہ غیر قانونی ایریا میں موجود ہو, یا فصلوں کی باقیات جلانے والا ایک عام کسان, تو آپ کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے, ورنہ یہ ماحول رہنے کے قابل نہیں رہے گا. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो अगर हम बात करें उन साइट्स की जहाँ की सैर हम आपको डिजिटली करा देते हैं, अगर हम राजनपुर की बात करें और वहाँ की सकाफ़त की बात करें, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि वहाँ से जब यहाँ तक पहुँचती हैं तो यकीनी तौर पर हम अपने घरों में बड़े खूबसूरती से उनको इस्तेमाल भी करते हैं और सजाते भी हैं, लेकिन उनका प्रोसीजर और उनकी मेकिंग जो है यकीनी तौर पर एक मुश्किल टास्क है। राजनपुर में मुख्तलिफ दस्तकारियाँ हरमीत जो बनाई जाती हैं, हैंडी क्राफ्ट, वहाँ पर मौजूद ख़वातीन या बहुत सारी ऐसी मार्केट्स मौजूद है जहाँ पर अभी भी हाथ से चंगेरे समेत बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि डेकोरेशन के तौर पर आप घर में रख सकते हैं वो बनाई जाती हैं। तो ये हैंडी क्राफ्ट जो है वो कैसे बनते हैं, तो आपने वहाँ पर दस्तकारियाँ देखी। सोहा, मैं समझता हूँ कि पंजाब के इलाके हों या सिंध के इलाके हों या खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हों, बहुत सारी ऐसी चीज़ें और बहुत सारी मुनफरिद चीज़ें, लेकिन अगर मैं ये छंगेरी की बात करूं या दीगर चीज़ों की बात करूं, इसका इस्तेमाल हमारे इलाकों में काफ़ी होता था जो हमने बड़े करीब से देखा। और मुझे एक और चीज़ जिसको मैं जोड़ना चाह रहा हूं, जिस किस्म से अब हालात हैं, जो लाहौर की हम बात करें, दीगर इलाकों की बात करें, यही चीज़ों का इस्तेमाल था। कहीं ना कहीं ज़िंदगी बड़ी सादा थी, जम से इन सारी चीज़ों हम बड़े साफ़ सुथरे होके, क्योंकि यही सारी चीज़ें आप लकड़ी का इस्तेमाल था। इसमें अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं मुख्तलिफ पत्तों का इस्तेमाल किया जाता है जो नेचर के बड़े करीब हैं। और ऐसे चीज़ें जो खासकर अगर आप इन छानियों की बात करें, दीगर चीज़ों, क्योंकि चावल को छानना होता था या आटा जो है, क्योंकि आटे को भी साफ करना होता था, उसको भी छानना होता था, उसको भी देख के फिर उसके बाद गूंदा जाता था। तो इन सारा ये जो प्रोसीजर होता था बड़े ये ऑर्गेनिक तरीके से होता था। और हमारे घरों में, बल्कि मुझे तो याद है कि मेरे घर में एक चक्की भी थी और पूरे गाँव की जो खवातीन होती थी वो वहाँ पे आती थी। और ऐसे एलैबोरेट करूं कि सब कुछ मैनुअल था ना, अब हमने ऑटो पे लगा दिया अपनी लाइफ भी और चीज़ें भी, तो कि हमें काहिल और सुस्त कर देती हैं। बट ऑल दो ये जो तमाम सकाफत का हमारा हिस्सा है, ना सिर्फ इस्तेमाल के लिए बल्कि घरों में पड़ी हुई डेकोरेशन के तौर पर भी बहुत खूबसूरत लगती है। तो होपफुली कोई ना कोई चीज़ आपके घर पे भी होगी, और अगर नहीं है तो मुझे लगता है कि अगर आप इन एरियाज़ में जाएँ तो ख़रीदारी ज़रूर करें ऐसी बहुत सारी शॉप्स और मार्केट से। सो वी आर डन फॉर टुडे। आज हमारे व्यूवर्स जो हैं हरमीत, वो स्क्रीन के उस तरफ बैठ के यकीनी तौर पर हमें देख रहे हैं, बिकॉज जब मैं ऑफिस आ रही थी तो रास्ते में मोस्टली दुकानें, मार्केट्स जो हैं वो बंद थी। लेकिन अगर आप आज घर बैठे हुए हैं और स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से, स्मोक की वजह से बैठे हुए हैं, तो कोशिश करें कि आज सोचें कि अपने तय जो है वो आपने किस तरह से इस माहौल को बेहतर करने के लिए किरदार अदा करना है। घर में कोई पौधा लगाना है या अपनी गाड़ी को ठीक कराना है, या अगर किसी ऐसी जगह पर मौजूद है जो कि माहौल को आलूदा कर रही हैं, तो वहाँ पर फैक्ट्री का गैर कानूनी वजूद जो है वो आपके लिए एक सवालिया निशान होना चाहिए। तो इस बारे में आज के दिन ज़रूर सोचिएगा। आपसे लेंगे अब हम ब्रेक, और ब्रेक लेंगे कल के लिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।